ننکانہ صاحب، گزشتہ سالوں کی روایت کو برقرار رکھتے ہوئے اس سال بھی مارچ میں جشن بہاراں کے سلسلے میں پھولوں کی نمائش مارچ میں ہوگی، جس میں تمام ضلعی محکمے، تعلیمی ادارے اور پھولوں کے شوقین پرائیویٹ اشخاص پھولوں کے سٹال لگائیں گے۔ کلین اینڈ گرین پنجاب پروگرام کے تحت دیے گئے ہدف کو تمام محکمے جلد جلد مکمل کر لیں اور 2 ہفتوں میں دیے گئے ہدف کی جامع رپورٹ پیش کریں۔ ان خیالات کے اظہار ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب راجہ منصور احمد نے مارچ میں منعقد ہونے والی پھولوں کی نمائش کے حوالے سے منعقدہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کیا۔ اس موقع پر اڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل احمد کمال، اڈیشنل ڈپٹی کمشنر فناسن پلاننگ رانا امجد علی، اسسٹنٹ کمشنر ننکانہ سولت حجات بٹو، اسسٹنٹ کمشنر شاہکوٹ صبا سحر، اسسٹنٹ کمشنر سانگل ہل سمیرا مرین، سی ای او بلدیہ ننکانہ صاحب شاہکوٹ سانگل ہل سمیت دیگر تمام متعلقہ محکموں کے افسران نے اجلاس میں شرکت کی۔ پھولوں کی نمائش کے حوالے سے منعقدہ اجلاس میں ضلعی محکموں کو سربراہان، پلانٹس کیئر کلب کے اراکان کے علاوہ پرائیویٹ تعلیم اداروں کے سربراہان نے بھی اپنی اپنی تجاویز سے ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب راجہ منصور احمد کو آگاہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر ننکانہ صاحب راجہ منصور احمد نے اس موقع پر تمام ضلعی محکموں کے افسران کو ہدایت جاری کرتے ہوئے کہا، جو پھلدار یا پھولدار درخت لگائے جائیں گے ان کے نام بھی رپورٹ میں واضح کریں۔ انہوں نے کہا کہ پھولوں کی نمائش 3 روز تک جاری رہے گی، جس میں اول، دوئم اور سوئم پوزیشن حاصل کرنے والوں میں انعامات اور شیلڈز بھی تقسیم کیے جائیں گی۔ 3 روز تک جاری رہنے والی پھولوں کی نمائش کے دوران بچوں کے لیے پپٹ شو، ٹیبلو اور کھانے کے سٹال کا بھی اہتمام کیا جائے گا۔ پھولوں کی نمائش کے دوران عورتوں اور بچوں کے لیے بھی اسپیشل پروگرام ترتیب دیے گئے ہیں۔ خود بھی جاگو، سب کو جگاؤ، دعا کرو آئے بدلاؤ، دعا کرو سگنل پر سارے رک جائیں، ٹیچر سامنے آئے نظریں جھک جائیں، بچہ باہر کھیلے ماں کو ڈر نہ لگے، خدمت کرنے والا کبھی نوکر نہ لگے۔ جگہ جگہ نہ کچرا پھینکے اب کوئی، ایسا کھا کر قلم نہ بیچے اب کوئی، دعا کرو سب دل سے کر لے یہ وعدہ، اس ہرے رنگ کی عزت ہو دنیا میں اور بھی زیادہ۔ باہر جو چاہو بدلاؤ، اندر سے تبدیلی لاؤ، وائٹل پیو، زندگی جیو۔